السلام علیکم ویورز، میں ہوں کاشف کنین اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ یہ آج میں آپ کے سامنے ایک زبردست کیس لے کے آیا ہوں۔ بھیڑ کا بچہ جو گھاس کاٹنے والی مشین میں آ گیا تھا، زخم کافی گہرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے کہ اس کی کوئی جگلر وین یا کوئی آرٹری وغیرہ ریپچر نہیں ہوئی، صرف جو اوپر کی سکن ہے اور اندر کی جو لیئرز ہیں وہ ریپچر ہوئی ہیں، شارپ واؤنڈ آیا ہے۔ تو ہم جو ہے اس کی اب سرجری کریں گے اور میں آپ کو تمام میتھڈ بتاؤں گا کہ کس طرح ہم نے جو ہے اس کیس کو ڈیل کیا ہے، اور آخر میں آپ کو وہ تمام میڈیسن بتاؤں گا جو ان کو دو سے چار دن ہم استعمال کر کے کوشش کریں گے کہ یہ جلد زخم ٹھیک ہو سکے اور اس کو زخم میں کوئی ریشہ وغیرہ یا پس وغیرہ نہ پڑے اور میمنے کی جو ہے وہ زندگی بچائی جا سکے۔ تو چلیں میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح ہم جو ہے اس کیس کو اب ڈیل کریں گے۔